السلام علیکم سامعین، 10 رجب ہے، 12 فروری ہے، اس وقت ہم ضلع شاملی کے گڑھی عبداللہ خان کے دینی ادارہ مدرسہ مسیحیہ رفیق العلوم میں زیر تعلیم محمد امیر حمزہ کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں۔ یہ طالب علم قاری شاہد رحیمی صاحب کا شاگرد ہے۔ Yeah.